آج کے دور کی اچھی بات یہ ہے اور بالخصوص یوتھ کی کہ وہ کرپشن جیسے سوشل ایشوز کو ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہے. اب یہ ایس ایس ڈی او نے جواب دہی میرا حق پروگرام شروع کیا ہے سمے سے. قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی کرپشن کو آئیڈینٹیفائی کیا تھا, آج تک ہم اس کو ختم نہیں کر سکے. اور اس کو مین چیز میں سے یہ کہوں گا ہائی لائٹ کریں, لوگوں کو بتائیں کہ ان کی غربت کی وجہ کرپشن ہے, ان کی جہالت کی وجہ کرپشن ہے. وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ حکمران جو کرپشن کرتے ہیں ان کا اثر ان پر نہیں ہوتا. ہم نے اس بات کو لوگوں تک پھیلانا ہے کہ آج اگر انفراسٹرکچر نہیں ہے, آج تعلیم نہیں ہے, آج صحت نہیں ہے, تو اس کی وجہ کسی نہ کسی کی بڑی کرپشن ہے. کرپشن وہ نہیں ہے جو 4 روپے کسی نے سڑک پر لے لیے کسی سپائی سے. یہ بہت اربوں خربوں کی جو ڈیلی پاکستان میں اس وقت 16 ارب روپے کی کرپشن ہوتی ہے ڈیلی, سوچے ذرا. تو وہ ایک ایسا کنواں ہے جس میں وہ سارے کا سارے پیسے جا رہے ہیں. اگر ہم صرف اس کو بچا لیں تو ہمارا کتنا بڑا فائدہ ہو سکتا ہے پورے ملک کا. اور میں یہی کہوں گا کہ اس طرح کی آرگنائزیشنس کو سپورٹ کرنا چاہیے جو سوشل ایشوز کے اوپر کام کر رہی ہیں. اور اگر کوئی اور بھی سوشل ایشو آپ کی نظر میں ہوتا ہے تو ان کو ضرور بتائیں. ایس ایس ڈی او کو میری بہت ساری مبارکباد. بس جواب دہی میرا حق.